بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چودھری صبر شراز اس ٹائم جی ویڈیو تصویر ہاں شاہ فیصل مسجد زوم کر کے تصویر ہاں۔ ناظرین میں اس ٹائم جی ایٹ مرکز وچ کھڑا ہاں تو میں زوم کر کے تصویر ہاں دوستوں کی۔ ستکیو فلم کتنا سونا ویوز ہے، شکریہ۔